अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे फिट फाट होंगे। तो जनाब आज आपके लिए लेके आई हैं वो वीज़ा जिसके बारे में सबको बहुत इंतज़ार था और यूके ने 2024 का सबसे बड़ा गिफ्ट आपको दे दिया है। तो इस वीज़े के बारे में आपको बताते चलें कि ये एक फैमिली वीज़ा है, क्योंकि आपको पता है स्टूडेंट वीज़े के साथ डिपेंडेंट बंद हो रहे हैं और कुछ स्किल वर्कर वीज़े ऐसे हैं जिनके साथ डिपेंडेंट आप साथ नहीं ले सकते। लेकिन ये 2 साल का वर्क वीज़ा है जिसमें आप अपनी फैमिली समेत आ सकते हो, अपने बच्चे, अपनी आपकी वाइफ, डिपेंडेंट सब आपके साथ आ सकते हैं। 2 साल का वीज़ा है, उसके बाद वीज़ा एक्सटेंड हो जाता है। और इसमें सबसे अच्छी बात है उन बहन भाइयों के लिए जो आइल्स कोर्स नहीं कर सकते, मतलब इंग्लिश कोर्स नहीं कर सकते, तो उनके लिए ये खुशखबरी है कि ये बगैर इंग्लिश कोर्स के ये है वीज़ा है। इसमें कोई एजुकेशन नहीं चाहिए। अगर आप पढ़े लिखे हैं तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आप नहीं पढ़े लिखे तो इनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक अगर आप अप्लाई करें तो आपका वीज़ा 100% लग सकता है। तो इसमें आपको एक बात बताते चलें कि ये 2 साल का वर्क वीज़ा है, इसमें फुल टाइम आप काम कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप कहो कि हमने एक्स्ट्रा काम करना है तो 1 वीक का 20 आवर्स जो है ना आप एक्स्ट्रा काम कर सकते हैं, लेकिन काम वो हो जो आपकी जॉब से रिलेटेड हो। आप कोई और काम करोगे तो वो इसके बारे में एक्शन लिया जाएगा। तो जनाब इस वीज़े का नाम है रिलीजियस वर्क वीज़ा। आप काफ़ी ज़्यादा लोग पूछते हैं इसको टेम्परेरी वर्क वीज़ा भी कहते हैं, पहले T5 कहते थे, टेम्परेरी वर्क वीज़ा भी इसे कहते हैं। इसके अलावा इसको चैपलन वीज़े के नाम से भी चैपलन नाम भी दिया गया है जनाब, और ये NHS की तरफ से हैं। इसमें मुसलमान, हिंदू, सिख सभी जो लोग हैं वो ट्राई कर सकते हैं। किसी भी मज़हब से तल्लुक़ रखते हो तो आप इसको ये जनाब कर सकते हो। उसके अलावा इसकी सैलरी जो है ना वो 30,000 पाउंड सालाना इनकम है आपकी। ये एक मंथ की नहीं है, सालाना है 30,000 पाउंड। तो इसके अलावा जनाब कौन सी कंपनी आपको वीज़ा देंगे इसके बारे में भी आपको डिटेल से बताते चलेंगे। तो जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। तो स्टार्ट करते हैं जी आज का व्लॉग। मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बताती चलूँ कि एक टिकटॉक पे एक जो है ना नाम है एक लड़के का, उसने मेरी वीडियो जो है वो उठा के तो बगैर मेरी परमिशन के टिकटॉक पे लगा रहा है और मिलियन के हिसाब से उसके व्यूज़ आ रहे हैं। मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है, बेशक उसके जो है ना बहुत ज़्यादा व्यूज़ आए, अल्लाह उसे तरक्की दे, लेकिन उसने मेरी परमिशन के बगैर मेरी वीडियो लगाई है और बाकायदा वो नायला बन के उनको जवाब दे रहा है, ठीक है। और गलत किस्म की जो वेबसाइट है उनको प्रोवाइड कर रहा है, जिस वजह से मुझे बहुत दुख हुआ इस बात का। और मैंने उसको बोला कि मेरी जो आईडी है नायला कवर लाइफ इन यूके आप वो मेंशन करो, तो उसने मुझे ब्लॉक कर दिया। और मैंने फिर 1-2 लिंक वहाँ पे भेजने की कोशिश की उसके मैसेज ने, तो उसने वो भी मुझे ब्लॉक वहाँ पे दूसरी आईडी से भी कर दिया और वो लिंक भी ख़त्म कर दिए और गलत किस्म की आईडी वो लोगों को प्रोवाइड कर रहा है। और मेरे पुराने जो व्लॉग हैं वो उठा के लेटेस्ट व्लॉग की सूरत में लोगों के सामने पेश कर रहा है। और लोग नीचे वो कोई गलत कमेंट्स कर रहा है, कोई अच्छे कर रहा है कि ये पुराने या न्यू रूल बना के पेश कर रहे हैं, लेकिन उस बंदे को इससे कोई नहीं है, वो टोटली फ्रॉड बंदा है। और उसने जनाब अपने व्यूज़ की खातिर पैसे कमाने के चक्करों में मेरी वीडियो वो है इस्तेमाल उनका गलत इस्तेमाल कर रहा है, जिसकी वजह से मुझे बहुत दुख है। मैं उसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन वो हर जगह से जहाँ से मैं उसे अप्रोच करती हूँ वहीं से मुझे ब्लॉक कर देता है। तो ये बहुत गलत बात है, वो स्कैमर बंदा है। तो मैं चाहती हूँ कि मेरे व्यूवर्स उससे बच जाएं। ये सामने मेंशन भी हो रही है उसकी आईडी, आप देखें कि वो कितने ज़्यादा उसके फॉलोअर्स और मिलियन के हिसाब से मेरी वीडियो पे उसके व्यूज़ आ रहे हैं। मैं चाहती हूँ कि वो सिर्फ मेरा नाम मेंशन कर दे यूट्यूब का, क्योंकि किसी को भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो उसको मैं इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगी। लेकिन वो बंदा ये नहीं सुन रहा, उसने मुझे ब्लॉक कर दिया और गलत किस्म की इन्फॉर्मेशन उनको प्रोवाइड कर रहा है। तो प्लीज़ आप भी इसके बारे में अगर एक्शन ले सकते हैं तो लें। आपको सामने जनाब कंपनियां शो हो रही हैं, वेबसाइट शो हो रही हैं, आपने जनाब उन पे जाके क्लिक करना है। तो आपके सामने बहुत सी जो है ना कंपनियां वो ओपन हो जाएंगी। ये वेबसाइट है, आपने उस पर क्लिक करना है। जब आप क्लिक करोगे तो बहुत सी कंपनियां आपके सामने आ जाएंगी जो चैरिटी देती हैं, जिसने 2020 में 2022 में ये चैरिटी दी है, सबसे ज़्यादा चैरिटी दिया। और अब भी इन्होंने ही आपको स्पॉन्सर देना है, इन्होंने ही आपको जॉब देनी है। आप उनकी वेबसाइट पे जाओ, लैपटॉप से अपनी साथ स्क्रीन रिकॉर्डिंग की है, ये भी आपको साथ साथ मैं बताती चलूँगी। अब कंपनी तो आपने देख ली है जहाँ पे जाके आपने अप्लाई करना है, और कितनी किस्मों की कंपनी है ये भी आपके सामने आ गया है। तो इसके बाद जनाब बताते हैं कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, ओवरव्यू क्या है।
تو آپ نے اسپانسرشپ کیسے لینا ہے، تو آپ نے جس کمپنی سے بھی اسپانسرشپ آپ نے لینا ہے نا، تو آپ نے یہ مسٹ اس چیز پہ غور کرنا ہے کہ وہ گورنمنٹ کی پروو شدہ اور لائسنسڈ ہو اس کمپنی کا، تو پھر آپ نے اس کو اپروچ کرنا ہے، ادروائز آپ نے اس کو اپروچ نہیں کرنا ہے۔ اور جس ویزے پہ آپ یو کے میں آؤ گے اسی پہ ورک کرو گے، اس کے علاوہ آپ کسی اور پہ ورک نہیں کرو گے۔ مطلب یہ کہ آپ یہ چیپلن ویزے پہ آ رہے ہو لیکن آپ یہاں پہ کام آ کے اور کر رہے ہو، تو یہ بھی اس کے بارے میں ایکشن لیا جائے گا اگر کسی نے آپ کی شکایت کر دی۔ اس کے علاوہ ایکسٹرا 20 آور جو ایک ویک میں آپ کو ملیں گے، وہ بھی اسی کام سے ریلیٹڈ آپ نے کام کرنا ہے، کوئی اور کام آپ نے نہیں کرنا ہے۔ تین ویک میں یہ لگ کے یہ ویزا آ جاتا ہے۔ جب آپ اپلائی کرتے ہو تو اس کے 3 ویک میں ہی اس کا جواب آپ کو مل جاتا ہے جناب۔ یہ جب آپ اپلیکیشن آپ جمع کرواؤ گے، یہ ساری جو ڈیٹیل ہے وہ آپ کو دے رہے ہیں، وہ جب آپ جمع کرواؤ گے تو اس کی فیس 298 پاؤنڈ اس کی فیس ہے۔ یہ 2 سال کا ویزا ہے، تو آپ جو ہے نا ڈیفرنٹ یہاں پہ آ کے کورسز بھی کر سکتے ہو۔ وہ 18 سال سے کم بچے ایج کے بچے ہونے چاہیے، 18 سال سے زیادہ ایج کے بچے نہیں ہونے چاہیے، اور آپ کی وائف جو یہاں پہ آ جائے گی اور آپ کی وائف کو بھی کام کرنے کی اجازت ہوگی۔ یہ نہیں ہے کہ صرف آپ کر سکتے ہو، آپ کی وائف بھی آ کے کام کر سکتی ہے۔ کہ ڈاکومنٹس میں آپ کو کیا چاہیے جی، آپ کا اسپانسرشپ لیٹر جو آپ کو کمپنی دے گی وہ ہوگا، جاب لیٹر ہوگا۔ اس کے علاوہ جناب آپ کے اکاؤنٹ میں 1270 پاؤنڈ آپ ہی کی سیفٹی کے لیے پیسے ہونے چاہیے۔ یہ یو کے گورنمنٹ آپ سے پیسے نہیں لے گی، مطلب جیسے آپ یہاں پہ آتے ہو تو آپ کے پاس آپ کے ایمرجنسی کوئی اسی چیز کی ضرورت پڑ جاتی ہے، پیسوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے، تو آپ کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے ہونے چاہیے کہ آپ اپنی مدد کر سکو، تو وہ آپ ہی کی سیفٹی کے لیے 1270 پاؤنڈ آپ کے اکاؤنٹ میں ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ ٹی بی ٹیسٹ آپ کا ہونا چاہیے، پاسپورٹ، آئی ڈی، اور جو ہے چھوٹے فوٹو نہیں ہوتے ہیں پاسپورٹ سائز، وہ 4 فوٹو آپ کے ہونے چاہیے۔ اگر آپ کے ساتھ آپ کی وائف آ رہی ہے تو اس کا میرج سرٹیفکیٹ جو انگلش میں ہوتا ہے وہ ہونا چاہیے۔ اس کے سارے ڈاکومنٹس جو میں نے ابھی آپ کو بتائے ہیں وہ سارے آپ کی وائف کے بھی ہونے چاہیے۔ اگر بچے آپ کے ساتھ آ رہے ہیں تو بچوں کا جیسے وہ بے فارم اور ایڈمیشن فارم جیسے وہ ہوتا ہے، وہ ساری ڈیٹیل بچوں کے بھی ساتھ میں ہونی چاہیے۔ یہ سارا کچھ آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے، آپ نے خود پڑھ لینا ہے ڈیٹیل کے ساتھ۔ میں صرف آپ کو جو ہے نا وہ تھوڑا تھوڑا کر رہی ہوں، بریفلی آپ نے خود پڑھنا ہے اور دیکھنا ہے کہ یہ کیا ہے۔ آپ کہہ رہے ہوں گے کہ ریلیجیس ورک ویزا آپ کو بتا رہے ہیں لیکن یہ نہیں بتا رہے کہ اس میں کام کیا کرنا ہے۔ پہلے تو جو بتاتے تھے ہم کہ مسجدوں میں، مندر میں، گردوارے میں آپ نے کام کرنا ہے، لیکن یہ NHS نے جو ہے نا یہ ویزے اوپن کیے ہیں، تو NHS کا کام آپ نے کرنا ہے، مطلب ہاسپٹل میں کام کرنا ہے۔ گھروں میں جو ان کے پیشنٹ ہیں اگر وہ گھروں میں ہیں تو وہاں پہ بھی جا کے آپ نے کام کرنا ہے، مطلب جن کو دماغ کی تکلیف ہے، مریض ہیں، بہت زیادہ بیمار ہیں، یا جن کا کرمنل ریکارڈ ہے، وہ لوگ بھی وہاں پہ ایڈمٹ ہیں، ان سب کی تیمارداری آپ نے جا کے کرنی ہے، ان کو حوصلہ دینا ہے، ان کی حوصلہ افزائی کرنی ہے، ان کو زندگی کی طرف لے کے آنا ہے، چاہے جتنے مرضی بیمار ہوں۔ اور اگر آپ نے یہ پاکستان میں کورس کیا ہوا ہے، پاکستان میں اگر آپ کسی کی لک آفٹر کرتے ہو، کسی بزرگ کی یا کسی بچے کی جس کی مینٹلی حالت اچھی نہیں ہے، تو یہ آپ کے لیے بہت اچھی بات ہے۔ لیکن اگر آپ ٹرینڈ نہیں ہو تو وہ آپ کو یہاں پہ آ کے ٹرینڈ کریں گے۔ یہ ساری ڈیٹیل یہاں پہ لکھی ہوئی ہے، آپ نے خود بھی چیک کر لینا ہے۔ تو کسی بھی مذہب سے آپ تعلق رکھتے ہوں اس کا کوئی مسئلہ نہیں، بے شک آپ مسلمان ہو، لیکن یہاں پہ آپ کو کسی ہندو کی جو ہے وہ لک آفٹر کرنی پڑے گی، تو یہاں پہ یہ کرنا پڑے گا آپ کو۔ اور میرا نہیں خیال کہ اس میں کسی بھی قسم کی کوئی جو ہے نا وہ غلط بات ہے، کیونکہ جب بیمار بندہ ہوتا ہے تو سبھی لوگ اس کی طرف اٹریکٹ ہو جاتے ہیں، سبھی لوگ اس کی تیمارداری کرتے ہیں، تو آپ کو یہ کام کرنا ہوگا۔ بتاتے چلیں کہ جو امپلائر کا نام ہے وہ ہے جی نارتھ برسٹل، یہ آپ کو سائڈ پہ ایک نام بھی نظر آ رہا ہوگا، اس کا یہ ایڈریس بھی ساتھ لکھا ہوا ہے۔ جو بندہ جو ہے یہ سارے ویزے وغیرہ دے رہا ہے، سارا کچھ کام کر رہا ہے، تو پر آور جاب جو ہے وہ 35 پاؤنڈ پر آور جاب ہے آپ کی۔ ویسے تو عموماً جو ہے 11.60 پاؤنڈ ہوتا ہے جاب کا 1 گھنٹے کا، لیکن یہ 35 پاؤنڈ 1 گھنٹے کی جو ہے نا پے آپ کو ملے گی۔ تو اس حساب سے آپ دیکھ لیں کہ 9 گھنٹے اگر آپ نے کرنا ہے کم یا اوور ٹائم کرنا ہے تو آپ کے کتنے پیسے بن جائیں گے۔ اگر آپ کو سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے ویزا ہے تو آپ نے مسٹ ٹرائی کرنا ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ یہ صرف کہنا بہت آسان ہوتا ہے لیکن کام کرنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنا بہت زیادہ مشکل کام ہے، لیکن اگر آپ کریں تو ظاہری سی بات ہے بچوں کے لیے فائدہ ہوگا، آپ کا فیوچر سیکیور ہو جائے گا، آپ کی وائف کا فیوچر سیکیور ہو جائے گا، مطلب پوری فیملی کے لیے یہ ہو جائے گا۔ یہاں پہ جب آپ یو کے میں آتے ہو تو کوئی بھی کام ایزی نہیں ہوتا ہے،
مطلب کہ یہ کہ جب آپ یہاں پہ کسی بھی جگہ پہ موو کرتے ہو تو ایک سال آپ کو ایڈجسٹ کرنے میں لگ جاتا ہے. تو یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ آ کے تو آپ جو ہے نا وہ عیش کی زندگی گزارو گے، سب کچھ ختم ہو جائے گا. یہاں پہ آ کے بہت زیادہ سٹرگل کرنا پڑتی ہے، بہت زیادہ آپ کو ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے، جو آپ نے کرنا ہے اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے. تو جناب اس کے بعد یہ اپلائی کرنے کا طریقہ ہے، یہاں پہ جا کے آپ نے سارے پیپر سبمٹ کرنے ہیں اور اپلائی کر دینا ہے. تو بیسٹ آف لک، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. تو یہ تو تھا جی آج کا ولاگ. پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.